اماں عائشہ فرماتی ہیں میں اپنے گھر میں کپڑا سی رہی کپڑا تو سوئی ہاتھ سے گر گئی. چھوٹے چھوٹے کمرے, روشن دان کوئی نہیں, اندھیرا, اور نیچے گری تو ایسے ڈھونڈ رہی تھی تو مل نہیں رہی تھی. اتنے میں دروازے سے اللہ کے نبی داخل ہوئے تو آپ کے چہرے کے نور سے سوئی چمکنے لگی. سبحان اللہ, ماں جی نے سوئی کو اٹھایا, آپ کے چہرے کے نور سے سوئی چمک